میرا نام محسن عباس ہے، میں ایک کینیڈین صحافی ہوں، میں اس وقت کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں ہوں، اور میں آپ کو اس علاقے میں لے کے جا رہا ہوں جہاں پر ہندوستانی اور پاکستانی کی کثیر تعداد آباد ہے۔ اس علاقے کا نام تھارن کلف پارک ڈرائیو ہے، جسے ازرائے مذاق لوگ اسلامک ریپبلک آف تھارن کلف بھی کہتے ہیں، کیونکہ اس جگہ پر مسلم آبادی کی جو بہت بڑی تعداد مقیم ہے، اور کینیڈا میں نئے آنے والے جو امیگرنٹس ہیں اکثر جو ہے وہ اسی علاقے میں آ کے رہائش اختیار کرتے ہیں۔ کینیڈا کے اندر اس وقت عام لوگوں کی نقل و حرکت پہ سخت پابندی ہے، صرف دوائیوں، ہسپتالوں اور کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں ان کو خریدنے کے لیے جانے والوں کو اجازت دی جا رہی ہے۔ یہ تھارن کلف کا وہ گنجان آباد علاقہ ہے جہاں پر ہندوستانی اور پاکستانیوں کی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ مقیم ہے۔ اس علاقے کو اگر نیو یارک کے جیکسن ہائٹس یا کونی آئی لینڈ کے ساتھ تشبیہ دی جائے تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد ان تارکین وطن کی ہے جو امریکہ سے یہاں 9/11 کے بعد منتقل ہوئے اور یہاں آ کر انہوں نے رہائش اختیار کی۔ یہ ٹورنٹو کا شیپرڈ ایونیو ہے، یہ بہت مصروف شاہراہ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پر ٹریفک جو ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ آپ کو بتاتا چلو کہ تھارن کلف پارک وہ علاقہ ہے جہاں پر نئے آنے والے امیگرینٹس اور مہاجرین جو ہیں قیام کرتے ہیں۔ اس علاقے میں چھوٹے چھوٹے اپارٹمنٹس میں یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ایک سے زیادہ خاندان آباد ہیں، اور اس گنجان آباد علاقے میں اس وبا کے پھوٹنے کے جو ہے کافی امکانات ہیں، اور اس سے بچاؤ کے لیے حکومت بار بار پرزور اپیل جو ہے وہ کر رہی ہے کہ باہر نہ نکلیں، احتیاطی تدابیر استعمال کریں، اور اس کے علاوہ جب سے یہاں کے جو ہے گروسری سٹور میں ایک گوشت کاٹنے والے پاکستانی نژاد شخص کو کرونا وائرس کی وجہ سے ہسپتال لے گئے ہیں، اس کے بعد لوگوں میں ایک تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے، کیونکہ اکثریت جو ہے اس علاقے کی آبادی کی وہ حلال گوشت اسی دکان سے ہی خریدتے ہیں۔ یہاں کی مشہور جو ہے اقبال حلال فوڈ ہے، یہ ٹورنٹو کے جو ہے مرکزی علاقے میں۔ یہ ہم اقبال فوڈ آئے ہیں اور یہ بند کر دیا گیا ہے، سننے میں آ رہا ہے کہ ایک ملازم جو ہے یہاں پر ان کو کرونا وائرس کی وجہ سے ہاسپٹل لے جایا گیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سڑکوں پر بالکل سناٹا ہے، کوئی چہل پہل نہیں ہے، کوئی لوگ باہر نظر نہیں آ رہے، بالکل ایک خوف اور ویرانی کی فضا جو ہے نظر آ رہی ہے۔ حکومت نے مہنگائی کرنے والوں کے خلاف سخت اقدامات کر رکھے ہیں اور بھاری جرمانے کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 5 افراد کے جمع ہونے پر بھی ایک جگہ پر پابندی ہے۔ اگر آپ کے خاندان کے علاوہ آپ کے گھر میں لوگ پائے جاتے ہیں تو اس کی اگر اطلاع گورنمنٹ کو کوئی کر دیتا ہے تو مقامی حکومت کا عملہ آتا ہے اور آپ کو جو ہے گرفتار کر سکتا ہے، اور $500 سے لے کے $1,00,000 تک کے جرمانے بھی کیے جا رہے ہیں۔ یہ بھی اطلاع ملی ہے کہ برمپٹن شہر میں ایک گھر میں پارٹی چل رہی تھی، اور یہ جنوبی ایشیائی خاندان تھا، اور ان کو تقریباً $80,000 کے لگ بھگ جرمانہ کیا گیا ہے۔